अस्सलाम वालेकुम। हमतन गोश में खुश आमदीद। तमाम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल हमतन गोश को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। और कमेंट बॉक्स में अपनी कीमती आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। शुक्रिया। पेश खिदमत है तलाश की किस्त नंबर 50। इधर मैं अपनी कोशिशों से दरअसल ये तासुर देने में मसरूफ था कि हमलावर तन्हा नहीं है, बल्कि इमारत को कई अफराद ने घेरे में ले रखा है। लेकिन मुझे खुद भी इस बात का एहसास था कि मैं अपनी इस कोशिश में कुछ ज्यादा कामयाब नहीं हो रहा। इस असना में मुझे दूर कहीं से बहुत से आदमियों की मिली जुली आवाजें भी सुनाई दे रही थी। ऐसा मालूम होता था कि हशमत अली खान के मकान पर फायरिंग के हंगामे की वजह से बहुत से लोग अपने घरों से बाहर निकल आए हैं, या जो पहले निकले हुए थे वो भी इसी तरफ को मुतवज्जो हो चुके और चीख चीख कर एक दूसरे को इसी तरफ को चलने का मशवरा देते होंगे। चीखो पुकार के दौरान मैंने उन्हें बार बार मनोची मनोची कहते भी सुन लिया। मैं वहीं जमीन से चिपक कर साकित हो चुका था। क्या बस्ती वालों का सिले रवां इस मकान का रुख कर रहा था? शायद इसीलिए मकान के अंदर हशमत अली खान और उसके बाकी मानदा साथी कोई जवाबी कार्रवाई नहीं कर रहे थे कि बस्ती वाले भी आन पहुंचे और हमलावर की यानी मेरी तिक्का बोटी बना डालें, और इस टकराव में अगर जाने जाया हो तो उन्हीं की हो और किसी की नहीं। मेरे लिए ये अमर बड़ी तशवीश का बाइस था, क्योंकि वो लोग जो पहले ही बेवकूफ बन रहे थे और अपनी सादगी और कम इल्मी की बिना पर दो बदकिरदार, जलील और जराइम पेशा आदमियों के जेर नगीन और जेर इताअत थे, उन पर गोलियां चलाने का तसव्वुर ही मेरे लिए अजियतनाक साबित हो रहा था। दफतन सैंड्रेला की आवाज सुनकर मैं चौंक पड़ा। सैंड्रेला की आवाज भी हुजूम के करीब ही से कहीं से आई थी, और ये शायद मेरी किसी नामालूम हिस्स का ही कमाल था कि मैंने इस आवाज को अचानक से पहचान लिया था, वरना ये उस आवाज से तो कतई मुख्तलिफ थी जो मैंने सैंड्रेला के घर में उसकी अपनी आवाज को सुना था। जो आवाज अब मैं सुन रहा था गरजदार और खतीबाना आवाज थी। निस्वानियत के बावजूद उसमें जबरदस्त रोब और दबदबा भी शामिल था। अल्फाज मेरी समझ में नहीं आ रहे थे, लेकिन अंदाजा लगा सकता था कि वो लोगों को अपनी तरफ ही बुला रही थी। उसकी आवाज बुलंद होते ही दीगर आवाजों का शोर यकलख्त खत्म हो गया था। सैंड्रेला खामोश हुई तो एक गूंजदार मर्दाना आवाज सुनाई दी। सैंड्रेला ने जो कुछ कहा था ये आवाज गालिबन उसका अंग्रेजी में तर्जुमा कर रही थी। वो ये तर्जुमा शायद गिनती के चंद अफराद या फिर सिर्फ मुझे सुनाने के लिए किया जाता था। वो शख्स ऐलान कर रहा था, बस्ती के लोगों, तुम्हारे लिए आसमानों से खुशखबरी आई है। धमाकों और गोलियों की आवाज से खौफ या परेशानी में मुब्तला होने की बिल्कुल जरूरत नहीं। दरअसल ये एक बहुत बड़े फरेब का पर्दा चाक हो रहा है। झूठ और धोखेबाजी का एक खौफनाक ड्रामा अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है। ये सारी हकीकत तुम लोगों के सामने मुकद्दस पाई की अहलिया बयान करेंगी। सब लोग फौरन मैदान में जमा हो जाएं। कोई शख्स मनोची के मकान के करीब बिल्कुल न जाए, वरना आसमानी बलाएं उसे अपनी गिरफ्त में ले लेंगी, क्योंकि इस वक्त देवता मनोची से अपने तमाम धोखों का हिसाब ले रहे हैं जो उसने गुज़िश्ता 3 बरस में इस बस्ती के मासूम लोगों को दिए। मुकद्दस पाई की अहलिया 2.5 साल की कैद तन्हाई से आज़ाद होकर बड़े मैदान की तरफ को जा रही हैं। वहां तुम लोग मुकद्दस पाई का दीदार भी कर सकोगे और अपनी आंखों से देख सकोगे कि गुज़िश्ता 2.5 बरसों में तुमने उनकी खबर ना ली तो इस दौरान उन पर क्या बीती थी। सब लोग जल्द अज जल्द बड़े मैदान में पहुंचे। जो शख्स मनोची के मकान की तरफ को जाएगा उसकी जिंदगी की जमानत बिल्कुल नहीं दी जा सकेगी। आसमानी बलाओं के गैज़ो गज़ब का रुख उनकी तरफ भी बढ़ जाएगा। मैंने ये सब कुछ सुनकर बेआवाज तरीके से इत्मीनान भरी सांस ले ली। हशमत खान और शराफत खान ने तो इस वादी में 2.5-3 साल अपना ड्रामा बड़ी कामयाबी से चलाया था, लेकिन सैंड्रेला को भी जैसे ही मौका मिला था उसने जवाबी ड्रामा बड़ी उम्दगी से शुरू कर दिया था और सूरत हाल को काफी हद तक संभाल भी लिया था। उसने गोया मुझे मौका फराहम कर दिया था कि लो मियां मंसूर, आम आदमियों के हुजूम को तो मैं एक तरफ को ले जाती हूँ, अब तुम जो तीर चला सकते हो चला लो। मैंने एक बार फिर लोगों का शोर बुलंद होते सुना, लेकिन ये शोर बतदरीज मध्यम पड़ता जा रहा था, जैसे हुजूम का रुख किसी और तरफ को हो गया। अब मेरे हौसले बुलंद थे।
میں نے ایک بار پھر مکان کی کھڑکیوں اور دروازوں پر فائرنگ شروع کر دی۔ میں ایک بار چوہے کو بل سے نکال لینا چاہتا تھا، لیکن چوہا بھی بہت مکار تھا، معلوم نہیں کہاں چھپ کر بیٹھا تھا۔ میں اب بلند و بالا دروازے کی سیدھ میں تاریکی میں زمین سے چپکا ہوا تھا، جو اس عمارت کا واحد دروازہ معلوم ہوتا تھا۔ میں نے چند سیکنڈ اس دروازے پر گولیاں برسائیں، لیکن دروازہ یقیناً ٹھوس لوہے کا بنا تھا، کیونکہ اس پر کوئی اثر بھی نہ ہوا، اور گولیوں کے ٹکرانے سے بے تحاشا چنگاریاں بھی اڑی تھیں۔ میں اس وقت تقریباً پوری عمارت کے گرد چکر کاٹ چکا تھا، اور مجھے کوئی ایسی جگہ نظر نہیں آتی تھی جس سے میں اندر گھسنے کی کوشش کر سکتا تھا، اور یہ بات میرے لیے بے حد پریشان کن بھی تھی۔ آخر میں تنہا انسان کب تک اس عمارت کے چاروں طرف نظر رکھ سکتا تھا؟ جیسے اس وقت میں اس کے سامنے والے حصے کی طرف موجود تھا، تو پیچھے کے حصے کی طرف سے کوئی بھی کھڑکی کے راستے فرار ہو سکتا تھا۔ مجھے اس کا علم کافی بعد میں ہوتا، یا شاید کبھی نہ ہوتا۔ میرے پاس صابن کی ٹکیا کے برابر ایک بم موجود تھا، جو میرے سینے سے بندھا ہوا تھا۔ یہ اپنے سائز سے قطع نظر نہایت خطرناک اور تباہ کن بم تھا، لیکن اس بم کو میں نے کسی انتہائی آڑے وقت کے لیے بچا کر رکھا ہوا تھا۔ ایک طرح سے وہ میرا اب آخری حربہ تھا، تاہم میں نے اس کی دھمکی دینے میں بھی اب کوئی حرج نہ سمجھا۔ میں نے آہنی دروازے پر مزید کچھ گولیاں ضائع کی، پھر للکارنے والے انداز میں کہا، شرافت اور حشمت علی خان، یہ عمارت اس وقت چاروں طرف میرے ساتھیوں کے نرغے میں ہے۔ اگر تم ہتھیار ڈال کر باہر آ جاؤ گے تو شاید وہ مسئلہ مذاکرات سے طے پا جائے جس کی خاطر میں تم پر حملہ آور ہونے جا رہا ہوں۔ میں تمہیں صرف 5 منٹ دوں گا، اس کے بعد ہم عمارت پر بم برسانے شروع کر دیں گے، اور تم اپنے بچے کچے ساتھیوں سمیت ملبے تلے دفن ہو جاؤ گے۔ میں نے محض دھمکی دی تھی، لیکن دوسری طرف سے سچ مچ بم پھینک دیا گیا۔ میں نے اپنے حق میں ایک اچھا کام یہ کیا تھا کہ بات ختم کرتے ہی اپنی جگہ کو چھوڑ دیا تھا، اور کافی آگے کھسک کر چیری کی ایک باڑ کی اوٹ میں جا کر لیٹ چکا تھا۔ اسی لمحے میں نے دروازے کے قریب ہی ایک کھڑکی کا شٹر بے آواز طریقے سے ذرا اوپر کو اٹھتے دیکھ لیا۔ شٹر زیادہ نہیں کھلا تھا، اور میں نے قدرے لمبوتری ایک گیند سی ہوا میں اچھلتے دیکھ لی۔ یہ ایک چھوٹا ہینڈ گرینیڈ تھا، جو عین اسی جگہ پر جا کر گر پڑا جہاں لیٹے لیٹے میں نے باپ بیٹے کو للکارا تھا۔ لان کی مٹی، ڈھیلے اور نہ جانے کس کس چیز کے ٹکڑے اڑتے ہوئے میرے اوپر سے گزر کر خاصی دور تک جا گرے۔ اگر میں نے اپنی موجودہ پوزیشن پر سینے کے بل لیٹا رہنے کے بجائے کھڑے ہونے کی بے وقوفی کی ہوتی تو یقیناً میں زخمی ہو چکا ہوتا، اور اگر سابق پوزیشن پر ہی ہوتا نا تو یقیناً میرے اعضاء بکھر چکے ہوتے۔ بہرحال اس سے تو ایک بات ظاہر تھی کہ اندر موجود افراد اگر مجھے دیکھ نہیں پا رہے تھے تو میری آوازیں ان تک ضرور پہنچ پاتی تھیں، اور آواز ہی سے انہوں نے میری پوزیشن کا اندازہ بھی لگا لیا تھا۔ اس دوران کھڑکی کا جو شٹر گر چکا تھا مجھے دوبارہ اٹھتا نظر آیا، لیکن اس سے پہلے کہ کھڑکی سے باہر کچھ آتا میں نے اس مختصر سے خلا میں گولیوں کی بوچھاڑ کر دی۔ کھڑکی کا شٹر تو فوراً ہی گر گیا، لیکن میں نے گولیوں کی تڑتڑاہٹ سے ہم آہنگ ہو جانے والی ایک چیخ ضرور سن لی۔ معاملہ طول پکڑتا چلا جا رہا تھا، کچھ کر گزرنا بہت ضروری ہو گیا تھا۔ میں نے اپنے سینے سے چپکا ہوا تباہ کن بم علیحدہ کیا، اس پر لپٹا ہوا ایک خاص ٹیپ کھول لیا، سیفٹی پن ہٹائی اور اسے کھڑکی پر دے مارا۔ احسان مرزا نے جب یہ بم صابن کے پیکٹ کی شکل میں میرے حوالے کیا تھا تو اس کی تباہ کاری کے متعلق اشارتاً یہ بھی بتایا تھا کہ وہ کتنا طاقتور ہے، لیکن مجھے امید نہیں تھی کہ اتنا مختصر سا سادہ سا بم ایک بہت بڑی بختربند گاڑی سے مشابہ اس تمام عمارت کو اتنا نقصان پہنچا دے گا، اور اس طرح اس علاقے میں چند لمحے کے لیے کچھ زلزلہ سا بھی برپا کر جائے گا۔ دھماکے سے ایک بار تو میں بھی سٹپٹا کر رہ گیا، اور فوراً سانپ کی طرح رخ بدل کر پیچھے کو بھاگنے لگا۔ محفوظ فاصلے پر رک کر میں نے مڑ کر غور سے دیکھا۔ سامنے والی دیوار، جو بلا شبہ کچھ دیر پہلے تک سیسا پلائی دیوار سے زیادہ مضبوط اور ٹھوس نظر آتی تھی، اس کا بیشتر حصہ اور اس کے ساتھ چھت کا بھی کچھ حصہ ملبے کا ڈھیر بن چکا تھا، اور ایک طویل و عریض بھیانک خلا منہ کھول چکا تھا۔ میرے خیال میں یہ پیش قدمی کے لیے موزوں ترین وقت تھا۔ اس خلا کے عقب سے کچھ کمروں کی نیم شکستہ دیواریں اور ایک آدھ دروازہ بھی دکھائی دے رہا تھا،
لیکن جہاں تک میری نظر کام کرتی تھی کسی انسان کی موجودگی کے آثار وہاں پر نظر نہیں آتے تھے۔ میں اٹھ کر جھکا اسی طرف کو دوڑ پڑا۔ دیوار کے ملبے پر چڑھتے وقت میں نے ارد گرد فائرنگ کر کے کچھ گولیاں بھی ضائع کر ڈالیں، لیکن پھر میں کوئی رد عمل نہ دیکھ سکا۔ ملبے کے دوسری طرف اتر کر میں نے غور سے دیکھا کہ 2 مردوں کی مسخ شدہ لاشیں تو آدھی ملبے تلے دبی پڑی تھی اور 2 کی ان سے کچھ فاصلے پر، جنہیں بظاہر کچھ زیادہ چوٹیں وغیرہ تو نہیں آئی تھی جتنی آنی چاہیے تھی، ان کی ہلاکت کے لیے کافی ثابت ہوتی تھی۔ ان سے ذرا پیچھے نیم شکستہ کمرے کی پچھلی دیوار کے قریب ایک لڑکی برائے نام لباس میں پڑی زخمی حالت میں آخری سانسیں لے رہی تھی۔ اس کی گردن میں نہ جانے کس چیز کا ٹکڑا پیوست تھا۔ اس کا جسم اندھیرے میں برفی کی ڈلی کی طرح چمکتا تھا۔ تھوڑی دیر بعد یہ جسم سرد ہونے والا تھا، اتنا مجھے اندازہ تھا۔ میں اس کے قریب رکا نہیں تھا، تاہم میں نے مردوں کی لاشوں کو ایک نظر ضرور دیکھا، مگر ان میں کوئی بھی حشمت یا شرافت علی خان صاحب نہیں تھے۔ میں نیم شکستہ کمروں کے عقبی دروازے کی طرف دوڑ پڑا جو نیم وا نظر آ رہا تھا۔ کسی ممکنہ شکنجے سے بچنے کے لیے میں نے دروازہ لات مار کر کھول دیا اور ساتھ ہی ایک طرف ہٹتے ہوئے اندھا دھند کمرے میں چاروں طرف گولیاں برسانا شروع کر دیں۔ یہاں بھی کسی کی موجودگی کے آثار نظر نہیں آ رہے تھے۔ میں اس کمرے میں گھس پڑا۔ اسے کوئی نقصان نہیں پہنچا تھا، فرنیچر بھی جوں کا توں پڑا تھا۔ میں اس سے گزر کر ایک ہال میں جا پہنچا، وہ بھی خالی پڑا تھا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ عمارت سے زندگی کے آثار ہی مفقود ہو چکے، لیکن ہال کے ایک کونے میں مجھے تنگ سی سیڑھیاں نیچے جاتی نظر آ رہی تھی۔ میں نے جھانک کر دیکھا، اس کے اختتام پر لکڑی کا ایک دروازہ تھا جو نہ صرف بند تھا بلکہ مجھے یقین تھا کہ وہ مقفل بھی ہے۔ میں واپس وہیں آیا جہاں میں نے لاشیں دیوار کے ملبے تلے دبی دیکھ لی تھی۔ میری توقع کے مطابق یہاں مجھے ایک ہینڈ گرینیڈ محفوظ حالت میں پڑا مل گیا۔ یہ گرینیڈ اٹھا کر میں واپس اسی ہال کی طرف دوڑ پڑا۔ مجھے معلوم تھا کہ میرا اصل دشمن ابھی تہخانے میں محفوظ ہے اور وہاں شاید کچھ دشواریاں بھی میری منتظر ہوں گی، لیکن اب منزل میرے سامنے نظر آتی تھی۔ راستہ وہی تھا جس سے میں پہلے بھی گزر کر اندر آیا تھا اور دوبارہ منہدم شدہ دیواروں کی طرف گیا تھا، لیکن اس بار جیسے ہی میں واپس ہال میں پہنچا تو 2 قدم چلتے ہی یکلخت جیسے میرے پاؤں کے نیچے سے فرش کا کچھ حصہ غائب ہو گیا۔ میں نے سنبھلنے کی بہت کوشش کی، لیکن جب انسانوں کے پیروں تلے زمین ہی نہ رہے تو وہ کیسے سنبھل سکتا تھا؟ سٹین گن، بم، سب کچھ میرے ہاتھوں سے چھوٹ گیا۔ غنیمت تھا کہ ابھی میں نے اس کی سیفٹی پن نہیں ہٹائی تھی، ورنہ شاید میرے اپنے چتھڑے اڑ جاتے۔ میں ایک تاریک خلا میں نیچے کی طرف جا رہا تھا اور سب سے زیادہ تشویش کی بات یہ تھی کہ میں ہال کے فرش کی سطح سے نیچے آتے ہی الٹا ہو گیا تھا، یعنی اب میں سر کے بل نیچے جا رہا تھا اور کسی بھی لمحے میرا سر اس خلا کی تہ سے ٹکرا کر پاش پاش ہو سکتا تھا۔ میں نے کلا بازی لگا کر سیدھا ہونے کی کوشش کی، لیکن مجھے کچھ قدرے تاخیر ہو گئی۔ کافی حد تک بچاؤ ہو جانے کے باوجود بھی میرا سر ٹھوس فرش سے زور سے ٹکرا ہی گیا اور میرے ہاتھ پاؤں ڈھیلے پڑ گئے۔ مجھے کچھ ہوش ہی نہ رہا۔ مجھے ہوش از خود نہیں آیا تھا۔ پہلا احساس مجھے یہی ہوا کہ کوئی مجھے بالوں سے پکڑے میرے سر کو جھٹکے دے رہا تھا اور میرے چہرے پر پانی کے چھینٹے مارے جا رہے تھے۔ میں نے آنکھیں کھولنے کی کوشش کی، لیکن پپوٹے جیسے سیر و وزنی ہو گئے تھے۔ پھر میں نے ہاتھوں کو حرکت دینے کی کوشش کی تو احساس ہوا کہ وہ میری پشت پر بندھے ہوئے تھے۔ میں سر کو اٹھانے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن وہ یوں جھکا جا رہا تھا جیسے گردن کا منکا ہی سلامت نہ رہا ہو۔ بمشکل تمام آنکھیں ذرا کھول کر دیکھا اور گردن کچھ سیدھی ہوئی تو احساس ہوا کہ میں دوزانوں بیٹھا ہوا ہوں۔ جسم پر صرف ایک بنیان اور شلوار نما پاجامہ باقی رہ گیا ہے۔ شاید اسی لیے مجھے بہت زیادہ سردی بھی محسوس ہو رہی تھی۔ میرا بٹھائے جانے کا انداز ایسا تھا جیسے میں کسی رومن شہنشاہ کا قیدی ہوں اور شہنشاہ کے یاد فرمانے پر مجھے گھسیٹ کر دربار میں لایا گیا تھا۔ میری گردن میں کئی من وزنی زنجیریں پڑی تھی جن کے بوجھ سے گردن تقریباً جھکی جا رہی تھی، اور آداب شہنشاہی کے مطابق مجھے دوزانوں بٹھا دیا گیا تھا۔ حتیٰ کہ جب میری نظر کچھ بہتر ہوئی تو مجھے اپنے سامنے ایک شہنشاہ بھی بیٹھا نظر آ رہا تھا۔ پہلے تو یہ سب کچھ مجھے ایک خواب سا محسوس ہو رہا تھا، لیکن میں نے سر کو زور سے جھٹکا دیا تو درد کی ایک شدید لہر اٹھنے اور معدوم ہونے کے بعد مجھے اس شہنشاہ کی صورت کچھ مانوس سی معلوم ہونے لگی۔ پھر اچانک ہی میرے ذہن نے کچھ کام کرنا شروع کر دیا۔
जैसे किसी बरकी मशीन का स्विच इत्तफाकन ऑन हो गया हो। मैंने उस शहंशाह को अच्छी तरीके से पहचान लिया। वो हशमत अली खान था, जो इंतहाई रऊनत से एक सजे सजाए और तख्त नुमा दीवान पर मखमली गाव तकिए से टेक लगाए बैठा था और मुझे घूरता था। उसके जिस्म पर एक जर्ग बर्क शहाना लिबादा पड़ा था। मैंने फिल्म की सूरत में उसके जो 2 रूप देखे थे, उनमें से एक में उसका सर सफाचट था और दूसरे में बाल थे, लेकिन इस वक्त उसके सर पर एक खूबसूरत ताज रखा गया था जिसमें हीरे जड़े थे। उसके चेहरे पर सिर्फ रऊनत ही नहीं, आंखों से गोया खून भी टपकता था। वो बड़े गैज़ व गज़ब में नजर आता था और वजह गज़ब गालिबन मैं ही था, क्योंकि उसकी नज़र मुझ पर ही जमी हुई थी। वो शख्स जो मेरे बालों को पकड़कर झटके देते हुए एक बर्तन से मेरे चेहरे पर पानी के छपक्के मारे जा रहा था, मुझे संभलते देखकर कदरे पीछे हटकर खड़ा हो गया। इसके अलावा भी मेरे दाएं बाएं 2 आदमी खड़े थे, जिनके हाथों में टॉमी गने नजर आती थी, जिनका रुख मेरी तरफ ही था। उन दोनों आदमियों के चेहरे हर किस्म के तासुर से आरी नजर आते थे। इस वक्त वहां कुल यही अफराद मौजूद थे और उनमें से सिर्फ वो 2 ही असलहा बरदार नजर आते थे। मुझे होश में लाने वाला और हशमत खान निहत्ता ही मालूम होता था। मैं गालिबन ज्यादा देर बेहोश नहीं रहा था और इसी तहखाने में मौजूद था, जिसमें दाखिल होने की गर्ज से मैं उसका दरवाजा धमाके से उड़ाने के लिए हैंड ग्रेनेड उठाए दौड़ा चला आ रहा था। तहखाने का दरवाजा भी शायद खुला ही था या किसी और रास्ते से हवा यहाँ तक पहुँचती थी, क्योंकि फिजा में बारूद की हल्की सी बू मैं महसूस कर रहा था। मैंने महसूस किया कि हशमत अली खान मुझसे बात करने के लिए अपने गैज़ व गज़ब पर काबू पाने की कोशिश में मसरूफ है। बिल आखिर वो सीधा होकर पलटते हुए बोला, तुम्हें कोई खौफनाक सजा देने से कबल मैं ये जानना चाहता हूँ कि आखिर तुम हो कौन और तुम्हें ऐसा क्या दौरा पड़ा था कि तुमने पागलों की तरह घुसकर मेरा बना बनाया खेल बिगाड़ दिया। मेरा जहन उस वक्त कुछ ज्यादा तेज तो न था, लेकिन रफ्ता रफ्ता कई पहलुओं पर बैक वक्त सोचने की मेरी सलाहियत बहाल हो रही थी। सर में उठती हुई दर्द की टीसें इसी बहाली के रास्ते में किसी हद तक रुकावट बनती थी, वरना ये अमल शायद इस मुख्तसर से वक्फे में ही मुकम्मल हो चुका होता। मेरे ख्याल में अब तुम्हारे सवाल का जवाब देने में कोई हर्ज नहीं, मैंने लापरवाही से जवाब देते हुए कहा। इसलिए बता देता हूँ कि मुझे एहसान मिर्जा ने तुम्हें तुम्हारे साथियों समेत नेस्तो नाबूद करने का काम सौंपा था और बहुत भारी मुआवजा भी दिया था। बकवास करते हो तुम, वो गर्जा मुआवजा खा कितना ही ज्यादा क्यों न हो, लेकिन मुआवजे पर काम करने वाले इतनी बेजिगरी से मौत के मुंह में कभी नहीं कूदा करते। वो सिर्फ महफूज काम करते हैं, वही बाजी खेलते हैं जिसके जीतने का उन्हें यकीन होता है। किसी हद तक तो तुम्हारा नजरिया भी बिल्कुल दुरुस्त है, मैंने तस्लीम किया। मैंने इस काम को सिर्फ भारी मुआवजे के लालच में ही नहीं किया, एक चैलेंज समझकर कबूल किया था, क्योंकि मुझे मालूम हो गया था कि तुम नवाबजादा शराफत अली खान के बेटे हो। मैंने महसूस किया कि उसके चेहरे पर किसी कदर तनाव भी आ गया था। किसने बताया है तुम्हें? किसने? वो कुर्राया। एहसान मिर्जा ने ही बताया है। और किसने? मैंने कहा। मैं इस काम की हामी नहीं भर रहा था, लेकिन जब मैंने सुना कि तुम नवाबजादा शराफत अली खान के बेटे हो तो मैंने ये चैलेंज बड़ी खुशी से कबूल कर लिया। क्यों? उसने फौरन से पूछा। तुम्हारे बाप की तरफ मेरे बाप की जिंदगी का कर्ज निकलता है। मैंने अपने लहजे में हत्तुल इम्कान तलखी भर दी। मेरे बाप ने तुम्हारे बाप के जाती कैदखाने में एड़ियां रगड़ रगड़ कर दम तोड़ दिया था और मैंने अपनी माँ से वादा किया था कि मैं अपने बाप की एक एक सांस का इंतकाम जरूर लूंगा जो उसने तुम्हारे बाप के कैदखाने में ली होगी। मैं एक मुद्दत तक तुम्हारे बाप को ढूंढता रहा। उसकी शहरक काटने के लिए मैंने खास तौर पर एक खंजर रखा हुआ था, लेकिन मुझे तुम्हारे बाप का कोई सुराग नहीं मिल सका था। फिर इत्तफाकन ही एहसान मिर्जा से तुम्हारा सफाया करने की बात चल निकली और तुम्हारी असलियत मालूम होने पर मैंने ये ठेका कबूल कर लिया। लेकिन तुम हो कौन? हशमत अली खान के लहजे में अब भी वो घनगरज मैं नहीं देख सकता था जो कि आम तौर पर होती थी। उसके लहजे में खफीफ सी दिलचस्पी छलकती थी। क्या अब भी बताने की जरूरत बाकी रह जाती है? मैंने उसकी आंखों में आंखें डालकर पूछना चाहा। जाहिर है ठेकेदार हूँ, मौतो हयात की कशमकश के ठेके लेना मेरा पेशा है, लेकिन मेरा मुआवजा कोई कोई अदा कर सकता है।
اور میں اس کام میں ہاتھ ڈالتا ہوں نا جس سے میری لائن کے ہر آدمی نے انکار کر دیا ہوتا ہے۔ تمہارا نام کیا ہے؟ اب تو اس کا لہجہ بالکل نارمل ہو چکا تھا، البتہ لب و لہجے سے روب و دبدبے کا اظہار کرنا شاید اس کی عادت بن گئی تھی، اس لیے اس نے ایسا انداز برقرار رکھا۔ طاہر شاہ، میں نے جواب دیا۔ توجہ سے میری بات سنو طاہر شاہ۔ وہ اب اچھی طرح سے سنبھل کر بیٹھ گیا تھا۔ تم نے میرے ساتھ جو کچھ کیا ہے اور اپنی احمقانہ سوچ کی پٹری پر چلتے ہوئے مجھے جتنا بڑا نقصان پہنچایا ہے، اس پر میرا ارادہ تو یہی تھا کہ تم سے کوئی بات کیے بغیر تمہارے لیے قسطوں میں موت کی سزا کا حکم صادر فرما دوں۔